قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم. صدق الله العظيم. صلوات على محمد وعلى اله. خدمت سامعین سورہ مبارکہ زمر کی 24 آیت میں آیت مجیدہ میں جناب سامنے پڑھنا شرف حاصل کیا. اس آیت مجیدہ کے درمیانی حصے تو پوری دنیا واقف ہے. لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. جناب درمیانی حصہ ہے, ایک پوری آیت مجیدہ میں جناب سامنے پڑھنا شرف حاصل کیا. خالق نے کیوں آخیا ہے لا تقنطوا من رحمت اللہ, پھر اسی اللہ کی اس رحمت تو مایوس نہ ہو کے کی فائدے حاصل کر سکتے ہیں. میں کوشش کروں گا جناب سامنے پر بہت روسا نہیں. آیت مجیدہ کی ابتدا یہ ہے, کل میں 14 سفر میں خود کو میں خود کو ان شاء اللہ بابا سید سفر حسین شاہ صاحب حاضر ہوں گا جی 14 سفر میں ان شاء اللہ. بعد میں پھر ہر جگہ دیں آرام کر دو کر دیتے ہیں اور تشریف فرما. یہ دو چار جگہ رام کروایا ہوگا چاہے قرآن ہوگا تو پھر بندے آتے ہیں قرآن اگے رکھ کر لوگ آنا پائے گا, آنا پائے گا بابا جی آنا پائے گا. کر کے کائنات ارشاد فرمائے کل, آیت کی ابتدا ہے لفظ کل. یہ بھی ایک خوبصورت راز ہے, یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. چارے کل گڈی چ ٹنگنا آسان ہے, چارے کل گھر میں ٹنگنے آسان ہے, کلوں تو بہ کے کل پڑھنا آسان ہے, لیکن ہر کل پہ بہ کے تو کل پڑھ کے پھر بندے کل کو نہیں سمجھے. اس کل کو سمجھنے واسطے مجلس حسین ضروری, جڑا نہیں آئے گا وہ نہیں پتہ لگے گا. میرے عزیز و کل ہو اللہ ہو آہد, کل اعوذ برب الناس, کل اعوذ برب الفلق, اتنے بھی لفظ کل نہیں. کل ان کو تم تو ہی کل اللہ اس آیت پر کل ناس آلو کم علیہ اجرہ بھی لگو آتا تو فائد کل کل جدو آیت پر پہلے آئے گا کوئی خبر دیتا ہے. کل یہ مطلب کہہ دیجئے, یہ مطلب ہے اللہ کسے نے کہہ رہا ہے کہ آپ کہہ دیجئے, ذات احدیت کسے نے کہہ رہی ہے کہ آپ ذرا کہہ دیجئے. کل ہو اللہ احد, آپ کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے. آپ کہہ کل اعوذ برب اللہ, کہہ دو پناہ مانگتا ہوں رب سے جو لوگوں کا رب ہے. کل میں رب کی پناہ میں آتا ہوں, کل تو کہہ دے اتنے بھی لفظ سے کل, کل میرے حبیب ان سے کہہ دے. یہ جن کیا جا رہے ہیں کل آپ ان سے کہیے, یہ مطلب ان اور ہیں وہ اور. اللہ جنہ نال گل کرنا چاہتا ہے وہ اسی گنہگار, لیکن نبی نو کہہ رہے ہیں کل آپ ان سے کہہ دیجیے. میرا ہر کل تو ایک فائدہ اٹھا کے بھی ودیے. کل کا مطلب ہے اے میرے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ ان لوگوں سے کہہ دیجئے. یہ دا مطلب جو سانو سمجھنا چاہیے ہے, جڑا محمد تو بغیر ساڈے نال بولتا نہیں اور نبی نو کڈ کے ساری بخشش وکھری کیسے کر رہا ہے. مہربانی جناب تسا توجہ فرما لئی. کل ہن لطف ہے کہ ساڈے جیسے نال اللہ اس آیت وچ مخاطب ہے. اسی اس قابل نہیں سن کہ ساڈے نال گل کرتا, لیکن کمال اس کی تھی اپنے کرم دی, کمال اس کی تھی اپنے رحم دی. تے کہہ رہے کل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم, ان سے کہہ دیجئے اے میرے وہ بندو جو اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہو. اے میرے وہ بندو, جان پر ظلم کرنے کا مطلب ہے نوجوان اپنی جان تو ظلم کرنے کا مطلب ہے گناہ کرنا, اللہ کی رضا نو چھڈ کے شیطان دے کہنے تے کچھ کرنا, اللہ کی رضا چوں نکل جانا تے شیطان دے اکھے لگ کے کوئی شیطانی کرنا اور گناہ گار ہو جانا. انہوں نے اسرفوا علی انفسہم, اپنی جانوں پر ظلم کرنے والوں, مطلب سے دے اے گناہ گارو. اور اللہ فرما رہے کل ان سے کہتے یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم, اے اپنی جانوں پر ظلم کرنے والوں اور میری رضا سے نکل کر شیطان کے کہنے پہ عمل کر کے گناہ کو قبول کر لینے والوں میرے بندو. اس آئے سکتا تھا لطف نہیں لیا. میرے محترم سامعین پوری زندگی ساری تھوڑی ہے قبلہ اللہ کا شکر ادا کرنے واسطے, ساری زندگی بہت تھوڑی ہے. اس کریم دا اکھاں ساڈے کول نے, جانا ساڈے کول نے,
اولاد ساڈے کول ہے، مال ساڈے کول ہے، زندگی اسی انجوائے کر رہے ہیں. ایک گل ساری زندگی تھوڑی جی شکر ادا کرنے واسطے کہ گناہگار بھی آپ پہ آتا ہے پھر آتا ہے مہربانی، گناہگار بھی کہہ رہے ہیں تو پھر کہہ رہے ہیں میرے بندو. اچھا کمال یہ کہ کئی بار سانو پتا نہیں ہوتا ایک دوسرے کے گناواں کا سانو نہیں پتا، اللہ سارے پچھلے گناواں تو بھی واقف جڑے ہوں کرنے وہ بھی واقف نے، جڑے اگوں اصل کرنے نے جی اگوں کرنے نے انہوں تو بھی واقف ہے. یاد ہوے اگوں اصا نہ کرنے ہوں. دیکھو جی اِسی کوئی معصوم تو نہیں نا، کتائیاں کتنا ہر روز ہو جاتی ہیں، قیامت تک آن والے ان بندیاں قیامت تک کے گناواں تو واقف ہو کے پھر ساڈے ورگیاں پہ آتا ہے میرے بند. میرا خیال ہے بہت بڑی کریمی ہے، بہت بڑی رحیمی ہے. ہوں اللہ رحمت بڑی کرن لگا ہے، اگو تھکے نال کو دو دکھے ٹر جائے تو وہ کرتا. اگر تسی تو بہت کتنا شکریہ، اگر تسی توجہ فرماؤ تو میں دوبارہ عرض کروں، اللہ اس دوزخ تو بندیاں نو بچان واسطے محمد تو لے کے آخری محمد تک بندے بھیجے نے. تکے نال کسے جانا ہے ویسے تے بچان ہی آئے سن. مہربانی جناب پائے بسم اللہ تو لے کے سینے والے راستہ قرآن بھی اسے واسطے، قرآن بھی اسے واسطے کہ بندے دوزخ تو بچ جان، تے آئمہ بھی اسے واسطے آئے کہ بندے دوزخ تو بچ جان، ایک لاکھ 24,000 کمو بش نبی بھی اسے واسطے آئے ہیں کہ بندے دو دوزخ تو بچ جائیں. ویسے اللہ نے پوری کوشش پہ کرے سر نہیں اٹھا دے میرے نام. اگلی گل جی کمال اس کی تھی نہ پڑھن لگا تو دوزخ تو بچان واسطے تو جنت کھڑن واسطے جنت چلا کہ قبلہ کرائے تو دکان دیتی ہیں پھر بندے نہ ہو گئے کام نہ چلے تو اللہ کا نقصان ہو گیا. صرف اس واسطے کھڑنا چاہتا ہے بندے ویکھ لین میں حسنین دی جاگیر بنائی کیسے. خدا دی قسم حسنین دی جاگیر پہنچان واسطے خالق کنے کنے انتظام کیتے ہیں میں شروع کریے جی پھر اس آیت کو
میں سمجھ لوں کہ رائے دیتی ہے اس کل یا عبادی ایسے جڑی عبادی دی چھوٹی یہ ہے یہ کہ جنہ میں لطف رہ رہے کریں پردہ پہنچے عبادی عباد میں نے بندے عبادی میں نے میرے بندے اے اپنی جانوں پر ظلم کرنے والے گناہگاروں میرے بندے آئے ہائے سوال ہے میرے لوگ کہیں یہ تو مطلب کہ گناہ میں سارے لوگوں کا بھی جانتا ہے علم کہ گناہگار نے پھر کہہ رہے ہیں میرے بندو یہ مطلب ہے سانوں کدھر کھڑنا چاہتا ہے سانوں کسی ایسی جگہ پہنچانا چاہتا ہے اے یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم اے میرے وہ بندو جو گناہ کر لیتے ہو لا تقنطوا من رحمت اللہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو تو اڈا کی خیال ہے اسرفوا علی انفسہم یہی بندے ہیں نا جے گناہگار نا تے وہ بیان ہے اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو اللہ کی رحمت سے تے رحمت وچ لا تقنطوا من اللہ نہیں کہ اللہ سے مایوس نہ ہونا اللہ سے نہیں اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا اللہ کی رحمت بیت اللہ اللہ کا گھر اللہ اور ہے گھر اور ہے کتاب اللہ اللہ کی کتاب کی کات کے وچ آ جائے تو اللہ نہیں ہوتا رسول اللہ اللہ کا رسول ولی اللہ اللہ کا ولی کتاب اللہ اللہ کی کتاب بیت اللہ اللہ کا گھر رحمت اللہ اللہ کی رحمت اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا اللہ کی رحمت سے اللہ سے نہیں اللہ کہہ رہا اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا رکھ دو ہاتھ قرآن دے تے بندیاں نوں جمعے چ کھلو کے دس او اللہ کی رحمت کیڑی ہے جڑی گناہگاراں نوں مایوسی تو بچا دے صدقے جاواں آواز لو جاواں کوئی اللہ کی رحمت ہے جو گناہگاروں کو مایوسی سے بچا دیتی ہے ہن دساں بیمار صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے تجھے جہانوں کی رحمت بنا کے بھیجا یہ جو مطلب ہے سہارا تو باپ ہے وہ حسنین بنانا ہے جہاں مایوسی تو بچانا ہے گناہ گارا راس ہے اللہ فرماتا تسی گھبرائے ہو کہ اسی گناہ بہتے کر بیٹھے ہیں گالے نے کہ جن بندے تبلیغ کرنا ہوگا وہ بندے نے اینا ڈرا چھڑتے ہیں انہوں نہ رحیم یاد رہا جاتا نہ کریم یاد میں تو ڈر لان لگا صرف اللہ بڑا پیارا جی اللہ بڑا محبت کے قابل ہے اللہ اس ساتھ ہے جس کی محبت وچ گرفتار ہو رہنا چاہیے اللہ کو بندیاں اینا ڈرا چھڑے ہے کہ راج اللہ کا کار آ جائے تو بندہ پتلی گڑی ہو کر اللہ کا کار ڈرنا نہیں اللہ تو ڈرن کا صرف مطلب ہے اللہ تو ڈرو بندے اتنا ڈرے نا کہ وہ نماز بھی پڑھ لیتا ڈر ڈر جو یہ جو نہیں ڈرنا کوئی بندہ حدیث ہی نہ جائے اصل چاہیے جا رسک دینا ہو گیا نا ڈری ڈر میں کدھر ناراض نہ غور نہیں فرمایا بڑے عزت دار کی ناراضگی تو ڈری دے اللہ کو ڈرنا والی چیز نہیں ہوتا چیز ہی نہیں ہوتا لاش ہے خالق فرماتا ہے کبھی بھی نہ گھبرانا کیوں ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا جتنے گناہ جمع ہو جائے گے اللہ معاف کر دے جتنے بھی جمع ہو گئے اللہ معاف کر دے گا کیوں انہ هو الغفور الرحیم وہ غفور بھی ہے کیا بات ہے اور رحیم بھی ہے تو جناب تم یقین ہو گیا کہ اللہ گناہ بخش سکتا ہے ہاں جی ہو گیا بخشنا چاہتا ہے گناہگاراں میرے بندے کہہ رہے مہربانی اگے ہوں طریقے دے دو ہے وہ کرنے پڑے نے پھر وہ غفور بھی ہے کیا بات ہے تو پھر وہ رحیم بھی ہائے ہائے کیا کہنے تہاڈی شکریہ کرنا سی تہاڈی وساطت نال نہ چھانی لا کے نہ چھڑنی تے وہ بندے وکھرے کر چھڑنے نے جنہ واسطے نہ غفور ہے نہ رحیم مقدر اس بندے دا اللہ غفور بھی ہے اور رحیم بھی میرے عزیز دوستو خالق نے فرمایا بخش دے گا گناہ جی کمال ہے طریقہ فرمایا میں دسنا وَأَنِيبُ إِلَىٰ رَبِّكُمْ تم رجوع کرو اپنے رب کی طرف رجوع کرو اپنے رب کی طرف لو جناب ہم بحث شروع ہو گئی رجوع کدھر کرو اپنے رب کی طرف
میں اس علاقے اج رجوع کیتا ہے تے میں پہنچ گیا۔ واہ جی، یہ علاقے میں کو پہنچے جی فرید وار، میں رجوع کیتا ہے کہ اج اتھے جانا۔ میں سائی وال تو پڑھیا، میرا رجوع سی کہ ریاض بیچ جانا، اتھوں اج پلٹنا، اتھوں اج پلٹنا، اتھوں اج تے اس رجوع وچ الگ ہو گیا۔ خان صاحب نے میری بات فرمائی کہ وہ بڑے چوکی انچارج بھی نہیں تھے، جب انہوں نے اتنے پہنچا دیتا، انہوں نے کہا میرے مگر مگر آ جا، مگر مگر آ، مگر مگر آ، مگر مگر آ جا۔ تو میں ہوں میں انہوں نے مگر لگ کے ہاتھ پہنچ گیا۔ اگو سا دوڑے کسی شہر ویکھی، ویکھن کی لوڑ نہیں، بورڈ نہیں پڑیا، گلی کی ڈگر تک لوڑ نہیں، جب ایک گئے لگا ہے تو لے جائے گا تمہارے پہنچ گیا۔ میں رجوع کیتا، مرید والے ایک علاقہ ہے جن وہ بھی جانتے سن تو میں بھی پہنچ گیا۔ جن بندے باہروں آئے ہو تو ذہن چ ہے سی نا کہ اتنے مجلس گلی محلہ علاقہ ہے سی تو اتنے ہے، جنہیں نہیں پہلی بار آیا انہوں بھی پتا ہوگا کہ یہ میز ہوگا خوشی ہوگی ایسا نہ کچھ نہ کچھ۔ آخر یہ علاقہ ذہن چ ہے سی کہ اج امیدوار جانا، رجوع تو اگر تا ہوا جا وجود ہے سی۔ اللہ فرماتا ہے رجوع کرو اپنے رب کی طرف، جب تیرا وجود ہی کوئی نہیں رجوع کرنے پہ سکتا۔ صدقہ جاوا بھائی مولا تعالی آباد رکھے، تیرا وجود ہی کوئی نہیں رجوع کدھر کریے، رجوع کے لیے کسی وجود کا ہونا ضروری ہے۔ اسی کدھر رجوع کریے، کعبے کے منہ کر کے اسی نماز پڑھنے تو کعبے کا ایک وجود ہے، ویسے اللہ ہر طرف موجود ہے۔ جڑا بندہ ادھر منہ کر کے نماز پڑھ، کدھر ادھر مغرب کدھر، ایتھوں ادھر ادھر بندہ منہ کر کے نماز پڑھتا ہے، ادھر اللہ کوئی نہیں، اللہ ہر طرف موجود ہے۔ رجوع دے کرنے جدھر کعبے کا ایک خاکہ ڈھانچہ موجود ہے، بیت اللہ موجود ہے، کعبہ اس واسطے درمیان کے ادھر والے ادھر منہ کر رہا، ادھر والے ادھر کر رہا، ادھر والے ادھر کر رہا، ادھر والے ادھر کر رہا، رجوع جو ہے نا یہ مطلب درمیان چ کعبہ ہے، وہ دستا ہے، نظر آؤں گا، ذہن چ بھی آؤں گا۔ ٹھیک ہے، اللہ والا رجوع کیوں کرے، ادھر رجوع کریے تو ادھر بھی ہے، ادھر رجوع کریے تو ادھر بھی ہے، ادھر رجوع کریے اتنے بھی ہے، ادھر رجوع کریے تو اتنے بھی ہے۔ یہ رجوع کرنے کا خالقہ کی طریقہ ہے، نہ تو سائز کو بخشنے میں پر اوکھا ہی کام دسے۔ اللہ فرماتا ہے میں مشکل چکاؤں گا نہیں، میں مشکل کشاواں کا خالق ہوں، میں تیرے مشکل سے کیوں پڑھا، میں تو مشکل کشا دنیا تو بھیجے نے، تو فکر نہ کر، تو جو کرنا بن۔ میں کہ جی میں تیار ہوں، تھی کدھر ہو؟ میں بستر چک کے مینو لبڑنا ٹر پی، اللہ لبے گا تو میں رجوع کرنا، میں تینوں کوئی نہیں لبنا۔ میں کہ میرے اللہ رجوع کرنے کا طریقہ کی ہے؟ لو جی پہلا طریقہ، دوجا تے طریقہ، تیسرے تو بھائی تمام ہو گئی۔ خالی فرماتے ہم تجھے بتاتے ہیں کہ انیبو الی ربکم، رجوع کرو اپنے رب کی طرف، واسلمو اور اسے تسلیم کرو، اسے تسلیم کرو۔ لو جی موقع جگہ تسلیم، تسلیم کرنے واسطے بھی ضروری ہے کہ کوئی وجود ہوے، کوئی ذہن چ آوے، کدی گل مرنی ہے، کنو تسلیم کرنا ہے، کنو سلام کرنی ہے، کدی بیعت کرنی ہے، کدے پیچھے ٹرنا ہے، کدی گل مرنی ہے۔ نظر تو آتا نہیں، سماج میں ٹکراتا نہیں، یہ بسار چھوٹی ہے تو تو اکبر ہے، دل سماندا نہیں، تو ہے ذات اکبر، کنو مننا ہے؟ اسلم منو، کنو فرمایا میرا رجوع کر کے مینو منو، اسلم تسلیم کرو، تسلیم کرنے واسطے ضروری ہے۔ پھر قرآن رجوع کریے تو پوچھیے کہ تسلیم کنو کرنا ہے؟ اللہ فرمایا میں تینوں آسان دسنا طریقہ، مینو نہیں لبنا، مینو تلاش نہیں کرنا، میں تیری شہادت تو بھی کری گا، تے خالقہ تسلیم کنو کرنا ہے؟ فرمایا ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔
ترجمہ سارے کو سن، اللہ اور اس کے ملائکہ درود بھیجتے ہیں اوپر نبی کے، اوپر نبی کے، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو جی صلو، تم بھی بھیجو، بھیجو بھیجو جی، نہیں آواز نہیں، واہ محمد دوبارہ جی، اللہ اور ملائکہ درود بھیجتے ہیں اوپر نبی کے، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو صلو، اللہم محمد لب گئی اور حضرت اللہ نے پڑھا رہے ہو کہ ایک بار پھر پڑھا جائے، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد، اللہ فرمائے پڑھے ہی درود کدھر تھے محمد تھے تے محمد دی، میں کہا یا اللہ آل تے، فرمایا پھل اوپڑی جی پڑھ لے وَسَلِّمُ تَسْلِیمَا، اب ان کو تسلیم کر، خلق جاوان جی کیا کہنا، ان کو تسلیم کر، جس طرح تسلیم کرنے کا حق ہے ان کو تسلیم کرنا تیرا کام ہے، گناہ بخش لینا میرا، مہربانی اللہ کی طرف رجوع کرنا مطلب اللہ نے تسلیم کرنا، تسلیم کرنے واسطے اس کو جو لوگ دسن کہڑے محمد اور محمد تھی، انہوں نے تسلیم کرنا ہے کہ میں جی میں تسلیم کروں گا، حق کے تسلیم ایج نہیں کرنا جی میں لائق بچے کرنا، ایج کرنا جی میں لائق بچے کرنا، نلائق بچے بھی سکولے جاندے نے تو لائق بھی جاندے نے، نلائق ایج جاندے نے بس جاندے نے، تو لائق ایج جاندے نے جو جان کا حق ہے، بچہ سکول جاندہ ہے بچہ سکول لے پایا بستا پہ ہو گیا، ہوں تو جا لے جا سکول لے جانا اور جا بھی چلا دے ہاں اور جانا نہیں اور جانا مر جائے تھے جانا بھی ہے پیا اس نے غور نہیں فرمایا چار کفا بھی ہو پاؤں نہ ہو گئے نہ ہو جی سکول لگے وہ جان لگے باپ کا دروازہ کھچ کے مار پتا لگ جائے سارے محلے میں کوئی وہ ہو گیا ہے نا ہے نا وہ پھر جڑا مہمان آیا ہے وہ چھٹی ہے دوبے ان کو پوچھتا ہے آ منڈا پڑھتا ہے انہیں آگے پڑھ گیا کہ آپ سمجھا تو سر آ پڑھتا جی آج ہی پڑھتا جہاز سیکھنے واسطے کسی کاریگر کوئی نہیں تو پنچر لان کی جہاز سیکھنی ہو تو ڈاکٹر کو جائے میرے کام کی جہاز سیکھنی ہو تو کوئی جائے آپ کو مصیبت دے دے کہ آل محمد کو مننا ہوگی اللہ جو کہ آل محمد کو نہیں جائے گا کسی ایسے کو جائے گا جہاں منتا ہوگی انہوں دیکھی گا کہ نہیں مانتا تو سا غور نہیں فرمایا مولا تو انہوں آباد ہوگی وہ یارا پیران کو بندہ بیٹھا ہوگی پیر منجی تے ہوں تے بندہ کھلے بیٹھا ہوا سگے اسی کیونکہ تمہیں پتا سنی تو شیعہ ہوئے نا تو ہوئے عزت سادات کی وجہ
یہ ساری بنیاد جی ہے وہ خانقاہ خانقاہ تو بعد ہی سارے اج بھی زندہ نے موجود نے پنڈ بیٹھے تو وہ سارے لوگ تھلے بہت تو مزید پہ جب میرے پیو جی میری تبلیغ کی سی وہ سن لو اس تو بعد پھر میں شیا ہی ہونا سی میرے کو دیکھو میرے بابا نے سب زیادہ پڑھے لکھے کوئی نہیں اس ایک گل کا پوچھ سکتا پتر تو میرا ایک ہی میں ایک ہی میرا حق ہے تو تینوں کوئی حق کی گل دس کر اتنے ایم پی اے بھی آئے تو تھلے بیٹھا تو شاہ ہی مزید بیٹھے ہوں گے میں کہا جی ووٹ پوچھا ایم ایل اے بھی آئے تو دھوپ تو بہت تو شاہ ہی مزید بیٹھے ہوں گے آؤ اس کے سارے لوگ تھلے پہ وہ شاہ والی مزید بہت میں کہ نہیں بہت اس کے پتر اٹھ کے تر بھی جانا خالی بھی ہو جائے تو بھی نہیں پہنا تھی کیا بات ہے سر اٹھاؤ بہن انہیں آخیا یہ مسجد اٹھ کے باوری تر بھی جانا یہ مسجد خالی بھی ہو جائے تو مگر کسی شاہ ہی پہنا گدار نہیں پہنا پھر کسی شاہ ہی پہنا ہو سکے دو انہوں کے پتر بیٹے نے وہ شہر ہوتے ہیں ایک وکیل نے ایک پروفیسر نے ایک ریاضی کے پروفیسر لائق کریں تو دوسرے ادو کے اللہ زندگی رکھے دوے سارے وکیل سمجھے دوے بیٹے نے شاہ نے وہ مجھے خالی ہوگی جب آنا وہ نہیں پہنا جب آنا وہ نہیں پہنا جب آنا دوسری گھر میرے والد صاحب نے آتی سی اور سارے تھلے پہ ہیں یہ مسجد تو پہ ہاں میں آدھا سمجھ آؤں میرا والد صاحب یہ سمجھ آؤں گی یار یہ ہو یہ سمجھ آئی آ کے یہ ہونا میں جی سمجھ آتی ہے کہ سارے یہ ہونا تو ابھی ہونا انہیں ہے کہ زندگی چ یہ نہ بولے یہ ہونا ابھی ہونا ابھی یہاں جیسے نہیں ہائے ہائے میرا باپ میرا پہلا مبل ہے وہ سارے پتر سمجھ آئی آپ یہ سادے ورگے وہ کتاب بھی کوئی آدھے مجھے تو سب لگ جائے کہ ابھی یہاں جیسے میں اپنے چہرے پہ پنڈ پہ جانے بہت بڑی تصویر بنا لی ہے باغی مجھے تو بیٹھا تو میرا پیو تھے بیٹھے وہ پھر میں اپنے آپ پوتر سمجھانا آڑا اتنے بیٹھا ہے نا یہ ہو رہے ہائے آ جا تے دادے کا پیو بیٹھا ہے نا یہ ہو رہے تاکہ نکیا بچے کو سمجھ آ جائے جب سارے دادے کا پیو یہاں جیسا نہیں اِسی یہاں جیسے کیسے ہو ہے نا تبلیغ ایسا کری دی مینو بارہ صاحب آ گیا سی پتر سمجھ آ شکریہ کہنا یہ سمجھ آ گئی ہے نا میرے بچے بھائی اسی یہاں ورگے اسی ورگے اچھے جو گل جی پہ تبلیغ کا جملہ میرے باپ نے میرے کان چکھا ہو سکیا بس بچیا یہ نہیں سمجھتا ہے جب اسی یہاں جیسے نہیں وہ انہیں جیسے کہ مولا سانو آباد و شاد رکھے صداقت کی عظمت کی وجہ تو کتنا اسی اس دروازے سے آئے اسی سے نہیں کرامی قدر انہوں مننا ہے جی میں منن کا حق ہے وہ پھر مرید بیٹھے ہون تھلے تو شاہ ہی بیٹھے ہون منجی تے جس بندے سیکھنا ہے شاہ رو کے میں منن دے وہ شاہ رو نہ بیکھے وہ یار وہ مرید نہ بیکھے جی میں منن دے وہ میرے نارے تو بندہ پہلی بڑی سارے پینٹ ہو جاتے ہیں انہوں نے کنے سکھایا شاہ رو کے میں اور میں جو سارا کے گوڑے ہاتھ لاوا وہ میرے کو دیکھ کے وہ بھی لا دیا وہ شارا آخیا اتنے ہاتھ لاؤ کنہیں سکھایا مرید ہے ہاں تو پھر درود والے کو منع کا طریقہ کتنے کو سیکھنا جی درود والے کو سہابا کو ایک تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعی کا نام لئیے نا شیعہ کیا تو شیعہ تو چہرے یہ کھیل جاتے ہیں جی حضرت علی کو علیہ السلام آتی ہے پہلے سنتا میں کھیل جاتے مہربانی فرماؤ یہ کتنے کو سیکھی رہا کہ بلا میں سمجھنا کہ آل محمد نو منن دا طریقہ صحابہ دے بوئے تو میرا یہ نظریہ ہے کیونکہ انہیں نہیں آخنا سانو انج منو یہ صحابہ دسنا ہے پہ کیویں منے آڑا درود اسی پڑھنے صحابہ بھی پڑھتے سن بولو نہیں سر پڑھتے ہیں نماز ہے جو کچھ پڑھنے اللہ ہم سنے نہ محمد کے بارے میں تو صحابہ کی پڑھتے سن یہی ضرور بس سلیم تو سلیم آؤ بھی مانتے سن تو سب مانے صحابہ کو دینا پیا کہ کیویں مننا ہوں آ کر ہونا کوئی ابھی دس دینا کیویں مننا
ਤਰੇ ਦਿਨ ਇੰਜ ਮੰਨਿਆ ਜਿਵੇਂ ਮੰਨਣ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ। ਤਰੇ ਦਿਨ ਬਲਾਲ ਨੂੰ ਮਾਰ ਕੇ ਉਸ ਆਖਿਆ ਹੁਣ ਦੱਸ ਅੱਲਾ ਕਿੰਨਾ ਹੋ ਸਕੇ ਦੇਖ, ਉਹ ਸਕੇ ਵੇਖਿਆ ਹੀ ਹੋ ਸਕੇ ਨਹੀਂ, ਵੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੋ ਸਕੇ ਨਹੀਂ, ਦਿਸਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਵੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੋ ਸਕੇ ਨਹੀਂ, ਜ਼ਹਿਨ 'ਚ ਅੱਲਾ ਆਇਆ ਹੀ ਹੋ ਸਕੇ ਨਹੀਂ, ਲਿਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੋ ਸਕੇ ਨਹੀਂ, ਸੁਣੀ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਮਾਰ ਕਿਉਂ ਖਾਂਦਾ, ਉਸ ਅਗੇ ਹੋਇਆ ਜੋ ਇੱਕ, ਉਸ ਅਗੇ ਉਹ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਸਬੂਤ ਕੀ ਹੈ, ਉਸ ਅਗੇ ਯੋਂ ਯੋਂ ਨਾ ਕਰ, ਮੁਹੰਮਦ ਆਂਦਾ ਹੋਏ ਖਰੜੀ ਅੱਗੇ ਲੈ ਗਈ, ਮਾਰ ਵੀ ਛੜੇ ਟੁਕੜੇ ਵੀ ਕਰ ਛੜੇ ਤੇ ਦਰਿਆ ਚ ਬਹਾ ਦੇਣੇ, ਟੁਕੜਿਆਂ ਚੋਂ ਹੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਗਈ, ਇਹ ਜਿਹਨੂੰ ਮੰਨੀਏ ਨਾ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਗਵਾਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਮੌਲਾ ਭਾਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਬਾਦ ਉਹ ਸਾਧ ਰੱਖੇ ਜਿਹਨੂੰ ਮੰਨੀਏ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਸਬੂਤ, ਉਹਨੂੰ ਇੰਜ ਮੰਨੀ ਦਾ ਜਿਵੇਂ ਮੰਨਣ ਦਾ ਅੱਲਾਹ ਰਸੂਲੇ ਦਾ ਮੁਹੰਮਦ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਵੀ ਮੰਨਣਾ ਜਿਵੇਂ ਮੰਨਣ ਦਾ, ਬਦੂਲ ਨੂੰ ਵੀ ਮੰਨਣਾ ਜਿਵੇਂ ਮੰਨਣ ਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਦਰੂਦ ਰਸੂਲ ਤੇ ਉਹ ਹੀ ਦਰੂਦ ਬਦੂਲ ਤੇ, ਆ ਮੈਂ ਬਖਸ਼ਵਾ ਲੈ ਗੁਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਆਖਣ ਅੱਲਾਹ ਇੱਕ ਹੈ ਬਸ ਮੰਨ ਜਾ, ਅਗੋਂ ਸਬੂਤ ਮੰਗਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਬਦੂਲ ਆਖੇ ਫਦਕ ਮੇਰਾ ਬਸ ਮੰਨ ਜਾ। ਪੂਰੀ ਤਾਕਤ ਕੇ ਸਾਥ ਨਾਰਾ ਪਿਛਲਾ ਮਜਮਾ ਅਗਲਾ ਮਜਮਾ ਆਪਕੀ ਬਾਤ ਸ਼ਾਹ ਨਜਫ ਤੱਕ ਜਾਣੀ ਚਾਹੀਏ, ਨਾਰਾ ਨਾਰਾ ਮੇਰੇ ਮਾਲਾ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ, ਪੂਰੀ ਤਾਕਤ ਕੇ ਸਾਥ ਨਾਰਾ ਹਾਜ਼ਰੀ ਪਾਰੋ ਮੇ ਕੁਰਾਨ ਕੇ 30 ਪਾਰੋ ਮੇ ਨਾਰਾ ਹਾਜ਼ਰੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੁਸ਼ਾਏ ਅਲੀ ਨਬੀਓ ਕਾ ਹਾਜ ਕਰਵਾਏ ਅਲੀ ਨਾਸਰ ਅਲ ਅੰਬੀਆਏ ਕੁਲਾ ਇਮਾਨ ਕੁਲਾ ਕੁਰਾਨ ਨਾਰਾ ਹਾਜ਼ਰੀ ਅਲੀ ਆਕੇ ਰਫਤਾ ਰਫਤਾ ਦੀਨ ਕੇ ਸ਼ਰੀਕ ਬਣ ਗਏ, ਸ਼ਰਾਰਤੋਂ ਕੀ ਰਫਤਾਰ ਤੋਂ ਦੇਖੀਏ, ਸ਼ਰਾਰਤੋਂ ਕੀ ਰਫਤਾਰ ਤੋਂ ਦੇਖੀਏ, ਸਦਕਾ ਖਾਤੇ ਖਾਤੇ ਸਦੀਕ ਬਣ ਗਏ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਤਸਲੀਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕੁਝ ਹਸਤੀਆਂ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਸਲੀਮ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਅੱਲਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਏ। ਅੱਗੇ ਜਨਾਬ ਆਇਤ ਮਜੀਦਾ ਦੇ ਪ੍ਰਾਈਸ ਸੇ ਇੱਕ ਹਿੱਸਾ ਪੜ੍ਹ ਗਿਆ ਮੈਂ, ਦੂਸਰਾ ਪੜ੍ਹ ਗਿਆ। ਹਰ ਫਰਮਾਨਾ ਹੈ ਅੰਤਕੂਲਾ ਨਸਲ ਕਿਆ ਹਸਰਤਾ, ਇਹ ਲੋਕੋ ਕਹੀਂ ਐਸਾ ਨਾ ਹੋ ਕਿ ਬਰੋਜ਼ ਮਾਸ਼ਰਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਹਸਰਤ ਕਰੋ, ਹਸਰਤ ਕਰੋ ਅਲਾ ਮਾ ਫਰਤ ਇਨਸੀ ਜਮ ਦਿੱਤਾ, ਔਰ ਤੁਮ ਹਸ਼ਰ ਮੈਂ ਪਛਤਾਓ ਔਰ ਕਹੋ ਵਾਹ ਹਸਰਤ, ਹਾਏ ਉਹ ਹਸਰਤ ਮੈਨੇ ਅੱਲਾ ਕੀ ਜਨਾਬ ਮੈਂ ਕੋਤਾਹੀ ਕਿਉਂ ਕੀ, ਹਾਏ ਹਾਏ ਮੈਨੇ ਅੱਲਾ ਕੀ ਜਨਾਬ ਮੈਂ ਕੋਤਾਹੀ ਕਿਉਂ ਕੀ। ਦੁਬਾਰਾ ਆਇਤ ਪੜ੍ਹਨਾ ਜੀ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਾਂਗਾ, ਖਾਲਿਕ ਫਰਮਾਂਦਾ ਹੈ ਫਿਰ ਤੁਮ ਇਹ ਨਾ ਕਹੋ ਕਿ ਉਸ ਦਿਨ ਪਛਤਾ ਕੇ ਅੰਤ ਪੂਲਾ ਨਫਸ, ਕਿ ਕੋਈ ਨਫਸ ਇਹ ਨਾ ਕਹੇ ਯਾ ਹਸਰਤ ਅਲਾ ਮਾ ਫਰਤ ਫੀ ਜੰਮ ਬਿੱਲਾ, ਐ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਕੋਤਾਹੀ ਹੋ ਗਈ, ਮੈਨੇ ਅੱਲਾ ਕੇ ਜੰਮ ਮੈਂ ਜੰਮ ਬਿੱਲਾ ਮੈਂ ਜੰਮ ਬੁੱਲਾ ਮੈਂ ਕੋਤਾਹੀ ਕਿਉਂ ਕੀ।
ਇਹਦਾ ਤਰਜਮੇ ਕਾਫੀ ਨੇ ਜੰਮ ਬੁੱਲਾ। ਹੁਣ ਜੰਮ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ, ਜੰਮ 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 ਬਿੱਲਾ ਇੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਜੰਮ ਬੁੱਲਾ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ। ਉਹਦਾ ਹੀ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸ਼ਰਫ ਖਾਨੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਬੰਦੇ ਪਛਤਾਏਗੇ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਦੀ ਜਨਾਬ ਮੈਂ ਕੋਤਾ ਹੀ ਕਿਉਂਕਿ। ਇੱਕ ਨੇ ਤਰਜਮਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਅੱਲਾ ਕੇ ਹੱਕ ਮੈਂ ਕੋਤਾ ਹੀ ਕਿਉਂਕਿ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਤਰਜਮੇ 'ਚ ਪਵੋਗੇ ਨਾ, ਇਸ ਜੰਮੁੱਲਾ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਕੋਈ ਕੁਤਾ ਕੋਈ ਕਰੇਗਾ, ਅੱਲਾ ਕੀ ਜਨਾਬ ਕੋਈ ਕਰੇਗਾ, ਅੱਲਾ ਕਾ ਹੱਕ ਕੋਈ ਕਰੇਗਾ, ਪਹਿਲੂ ਕੋਈ ਕੁਛ ਕੋਈ ਕੁਛ ਕੋਈ ਕੁਛ। ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਇਹ 'ਚ ਕਰੀਏ ਵੀ ਇਸ ਤਰਜਮਿਆਂ 'ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਨਾ ਸਿੱਧੀ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਦਿਆਂ ਕਿ ਕੋਈ ਜੰਮੁੱਲਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਜੰਮੁੱਲਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੈਤੁੱਲਾ, ਕਿਤਾਬੁੱਲਾ, ਰਸੂਲੁੱਲਾ, ਵਲੀਉੱਲਾ ਹੈ, ਹੈ ਸਫੀਉੱਲਾ, ਨਜੀਉੱਲਾ, ਖਲੀਲੁੱਲਾ, ਜ਼ਬੀਹੁੱਲਾ, ਕਲੀਮੁੱਲਾ, ਰੂਹੁੱਲਾ ਹੈ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੰਮੁੱਲਾ। ਉਹ ਜੰਮੁੱਲਾ ਮੈਂ ਕੋਤਾ ਹੀ ਨਾ ਕਰਨਾ, ਜੰਮੁੱਲਾ ਮੈਂ ਕੋਤਾ ਹੀ ਨਾ ਕਰਨਾ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜਨਰੇਟਰ ਲੈ ਕੇ ਨਾ ਆਇਆ ਹੋਵੇ ਤੇ ਆਖੇ ਰਹਿਣੀ ਹੈ ਅੱਜ ਰਹਿਣੀ ਤੇ ਲੈਟ ਜਾਏ ਟੁਰ ਤੇ ਫਿਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਛਿੱਟੀਆਂ ਤੇ ਆਂਦਾ ਕੁਤਾਈ ਆਏ ਹਾਏ, ਕੁਤਾਈ ਹੋ ਗਈ, ਕੁਤਾਈ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਇੱਜ਼ਤ ਮਿਲੀ, ਕੁਤਾਈ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਇੱਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ, ਜਿਸ ਕੁਤਾਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਉਹਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਰਹੀ, ਕੁਤਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਹੁਣ ਚੋ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਜਨਰੇਟਰ ਨਾ ਆਇਆ ਹੋਵੇ ਲੈਟ ਦੁਬਾਰਾ ਵੀ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਚੱਲ ਕੋਈ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੋਵੇਗੀ ਫਿਰ ਆ ਜਾਏਗੀ। ਲੇਕਿਨ ਹਸ਼ਰ 'ਚ ਨਾ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਉਸ ਦਿਨ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਕੁਤਾ ਹੀ ਕਰਕੇ ਬੰਦੇ ਪਛਤਾਏਗੇ ਕਿ ਯਾ ਹਸਰਤ ਹਾਏ ਹੋ ਹਸਰਤ, ਹਮਨੇ ਦੁਨੀਆ ਮੈਂ ਰੱਖ ਕੇ, ਦੁਨੀਆ ਦੁਬਾਰਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗੀ, ਦੁਨੀਆ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਅੱਲਾ ਨਹੀਂ ਭੇਜੇਗਾ। ਉਸ ਦਿਨ ਬੰਦੇ ਪਛਤਾਏਗੇ। ਇਸ ਜੰਮੁੱਲਾ ਦੇ ਤਰਜਮੇ ਜਿੱਥੋਂ ਪੜੇ ਨੇ ਮੁਖਤਲਿਫ ਨਿਕਲੇ ਨੇ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹਦੀਸ ਹੈ, ਗਦੀਰ ਦਾ ਤਰਜਮਾ, ਖੁਤਬਾ ਗਦੀਰ ਦਾ, 2.5 ਘੰਟੇ ਮੁਸਤਫਾ ਨੇ ਮਲਕੁਲ ਤੋਂ ਮੌਲਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ, 2.5 ਘੰਟੇ ਨਬੀ ਨੇ ਲੰਬੀ ਤਕਰੀਰ ਕੀਤੀ, ਉਸ ਤਕਰੀਰ ਦਾ ਇੱਕ ਹਿੱਸਾ ਪੜ ਰਿਹਾ। ਜੰਮੁੱਲਾ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਲੋਕ ਕਹੇਗੇ ਕਿ ਯਾ ਹਸਰਤ ਹਾਏ ਹੋ ਹਸਰਤ, ਹਮਨੇ ਜੰਮੁੱਲਾ ਮੈਂ ਕੋਤਾ ਹੀ ਕਿਉਂਕਿ। ਇਹਦੂ ਵੱਡਾ ਨਿਆਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਇੱਕ ਹੱਥ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਅਲਾਮਾ ਸ਼ਾਹ ਨਦਰ ਜਵਾਦੀ ਦਾ ਤਰਜਮਾ, ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਬਰਾਗਾ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਔਰ ਮੁਫਸਰ ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇੰਡੀਆ ਦੇ, ਉਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਤਰਜਮਾ ਹੈ, ਖੁਤਬਾ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅਲੀ ਕੋ ਸਾਥ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਕੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਗਦੀਰ ਕੇ ਮੈਦਾਨ ਮੇਂ ਕਹਾ, ਅਯੋ ਹੰਨਾਸ, ਲੋਗੋ ਮੇਰੀ ਤਰਫ ਦੇਖੋ, ਤੁਮੇ ਯੇ ਜ਼ਾਤ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ ਕੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਯੇ ਕੌਣ ਹੈ, ਯੇ ਅਲੀ ਹੈ, ਕੌਣ ਅਲੀ, ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਕਾ ਬੇਟਾ। ਨਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅਯੋ ਹੰਨਾਸ, ਜਿਸ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਕੁਰਾਨ ਮੇਂ ਕਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਜ਼ਾਲਿਮ ਅਫਸੋਸ ਕਰੇਂਗੇ ਕਿ ਉਨ੍ਹੋਂਨੇ ਜੰਮੁੱਲਾ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਕੁਤਾ ਹੀ ਕਿਉਂਕਿ, ਵੋ ਜੰਮੁੱਲਾ ਯਹੀ ਅਲੀ ਇਬਨ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ। ਨਿਕਲ ਕੇ ਚੰਗਾ ਦੌੜਨਾ ਇਸ ਬੱਸ ਨੂੰ, ਮੈਂ ਖਸ ਖਸ ਪਿਆ ਹੈਗੀ ਉਹ ਥਾਂ ਲੈ ਮੇਰੇ ਦੌੜਨ ਦਾ ਥਾਂ ਨਾ ਵੇਖੇ ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਮੈਂ ਤੇਜ਼ ਹੁੰਦਾ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਮੌਲੀ ਪਿੱਛੋਂ ਤੇਜ਼ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਨਾ ਮੌਲੀ ਵਾਲੀ ਗਰਮ ਧਿਆਨ ਦਾ, ਪੁਰਾਣੇ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਅਜੇ ਕੰਮ ਸ਼ਾਮ ਕਰ ਲਓ, ਇਹਦੇ ਮੌਲੀ ਗਰਮ ਹੋਏ ਹੁਣ ਆਉਂਦੇ ਹੀ ਗਰਮ ਨੇ ਆਉਂਦੇ ਸਾਥ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਕਿਹਾ ਕਿਤੇ ਜਾਣਾ, ਤੀਸਰਾ ਮਰਤਬਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਖਾਲਿਕ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਗੁਨਾਹ ਬਖਸ਼ਵਾਉਣਾ ਚਾਹਤੇ, ਹਾਂ ਤਸਲੀਮ ਕਰੋ, ਦਿਲ ਕੋ ਜਿਨ ਪਰ ਦਰੂਦ ਪੜੋ, ਜੰਮੁੱਲਾ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਕੁਤਾ ਹੀ ਨਾ ਕਰੋ, ਗੁਨਾਹ ਬਖਸ਼ੇ ਜਾਏਗਾ। ਔਰ ਤੀਸਰਾ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਔਰ ਸੁਣੋ, ਫਤਬਉ ਅਹਸਨ ਮਾ ਉਨਜ਼ਿਲਾ ਅਲੈਕੁਮ ਮਿਨ ਰੱਬਿਕੁਮ, ਔਰ
تباہ کرو ہر اس چیز کا جو تمہارے رب کی طرف سے نازل کی جائے. صدقے جاواں آباد رہو جاواں. جو تمہارے رب کی طرف سے نازل کی جائے, اللہ کی طرف ہوگی کی نازل ہے, خالی فرمانا اتنا کہاں رب کی طرف سے نازل کی گئی. کون کون سی چیز خالی فرمانا اتنا نزل ذکر وانا له لحافظون, ہم نے اس کے ذکر کو نازل بھی کیا ہے, ہم حفاظت بھی کریں گے. یہ مطلب ہے ہوا ہے جی نازل, میرے تو دیکھو جی اے ہوا ہے جی نازل کنہیں کیتا ہے اللہ نے. اللہ نے چیزاں دو نازل ہوں گا, ہم نے اس کو نازل بھی کیا ہے, اس کی حفاظت بھی کریں گے. جس نے قرآن نازل کیا ہے محافظ بھی نازل کیے ہے. وہ یہاں دو شہر اتری ہیں, ایک قرآن ایک محافظ. قرآن واسطے نازل کا لفظ ہے, محافظ واسطے کی لفظ ہے وہ بھی سن لو. سورہ مبارکہ طلاق خالی فرمانا کل انزل اللہ علیکم ذکر, اللہ وہ ہے جس نے تمہاری طرف ایک ذکر کو نازل کیا. میں کیا اللہ ذکر فرمایا یہ بھی ذکر اے بھی ذکر او کی ایک لفظ سوا دے رسول, وہ میرا رسول ہے. ذکر اس کو بھی میں نے نازل کیا, اپنے رسول کو بھی میں نے نازل کیا. وہ بھی نازل یہ بھی نازل, یہ بھی ذکر وہ بھی ذکر. یتلو علیکم آیات اللہ, اس میں آیتیں ہیں, اس میں آیتیں ہیں, یہ بھی ذکر ہے. وہ جو ان آیتوں کی تلاوت کرتا ہے وہ بھی ذکر ہے. صدقے جاواں سارے اٹھاؤ جی, سارے اٹھاؤ, بہت مہربانی. یہ بھی ذکر, شکریہ کرنا, یہ بھی ذکر, مصطفیٰ بھی ذکر. جب سارے بولو کے گوپنا, یہ بھی ذکر, میرا نبی بھی ذکر, یہ بھی نازل, وہ بھی نازل. انہوں کنے بھیجے اللہ نے, انہوں کنے بھیجے اللہ پاک. اچھا انہوں کنے بھیجے اللہ پاک, انہوں کنے بھیجے اللہ پاک. ایک قرآن پاک ہے اور رسول پاک ہے. بولو بولو بولو, وہ اللہ پاک ہے, انہیں بھیجا قرآن پاک ہے. نبی میرے نو اللہ پاک نے بھیجا کہ رسول پاک ہے. کمال ہے کہ اللہ بھی ہر ویلے پاک ہے, قرآن بھی ہر ویلے پاک ہے, رسول بھی ہر ویلے پاک ہے. یہ بھی ذکر ہے, وہ بھی ذکر ہے, یہ بھی انہیں بھیجا, وہ بھی انہیں بھیجا. یہ قرآن ہے اور رسول ہے, یہ بھی رسول لکھے, وہ بھی رسول لکھے, یہ دونوں اللہ بھیجے, دو بھیجے. فرق دسا کی ہے, فرق دسا فرق ہے. جب جی ہوں ہاں ہوں یہ بھی مک جائے گی تو فرق دسا گا. اجے ہے فرق ہے, یہ بھی ذکر ہے وہ بھی ذکر ہے. بندے سوچ رہے یار یہ بھی ذکر ہے وہ بھی ذکر ہے, وہ بھی اللہ یہ بھی اللہ, یہ بھی پاک وہ بھی پاک, تو فرق کی ہے دسا لگا. اس ذکر دے ذکر کرن نال وہ ذکر نہیں بنیا, وہ دے ذکر کرن نال اے ذکر. صدقے بھائی سن سن دوست, مولا تانو آباد شاد رکھے. پھر میں پنجابی ترجمہ کراں, بچے بھی سمجھ جائیں. میرے عزیزوں قرآن دے بولن نال محمد نہیں بنے, اور محمد دے بولن نال قرآن بنے. فرق سے چاہ گیا, یہ بھی آیا تے وہ بھی آیا. جب یہ آیا بچے جبریل موجود ہے, یہ رسول جبریل ہے کہ بولو نظر بہی روح امین الگ کر دی. ہم نے جبریل کے ذریعے روح الامین کے ذریعے قرآن کو تیرے قلب پر نازل کیا, قرآن کو تیرے قلب پر نازل کیا. جب یہ آتا ہے, جب یہ آتا ہے تو درمیان میں جبریل ہوتا ہے. جب وہ آتے ہیں جبریل کو خبر نہ. مولا تانو آباد رکھے. اور دونوں نے نزول سے فرق نہ رکھو یار, جب وہ آتے ہیں جبریل کو خبر نہیں ہوتی. نہ سمجھ آ رہا تمہیں ہوں ارباز کو بارہ پڑھتے ہیں. جس رات امام زمانہ آنے والے تھے, حضرت امام حسن رسلی نے اپنی پھپھی حضرت حکیمہ خاتون سے کہا آج میرے گھر میں قیام کرنا کہ حجت آنے والی ہے. بی بی فرماتی ہے ساری رات نگرانی میں رہی, آدھی رات کہ تھر رہی تھی, آدھی رات تھر رہی تھی کہ تہجد کی نماز کے لیے, نماز شب کے لیے نرجس اٹھی. میں دعائیں پڑھ رہی تھی,
باہر سے میرے بیٹے نے کہا اما انا انزلنا پڑھ انا ہے ہوں پتا لگا انا انزلنا پڑھ. جب میں نے انا انزلنا فی لیلت قدر والی تلاوت شروع کی تو میں نے محسوس کیا کہ کوئی بچہ ہے جو میرے ساتھ ساتھ پڑھ رہا ہے. اس نے غور نہیں فرمایا جو بچہ ہے میرے ساتھ ساتھ پڑھ رہا ہے. فرمایا یہ ایک دم میرے اور نرجس کے درمیان پردہ ہائے لے گیا. میں بھی مزدور وہ بھی مزدور, میں بھی پردہ دار وہ بھی پردہ دار, اور آئی تھی میں نگرانی کے لیے, نگران کے سامنے پردہ ہو گیا. بی بی فرماتی وہ نماز میں تھی تو پردہ تھا, جب پردہ گرا تو میں نے ایک بچے کو سجدے میں پایا جو اللہ کی بھی گواہی دے رہا تھا, اپنے سے پہلے آنے والے اماموں کی بھی گواہی دے رہا تھا, اور اس کے دائیں کندھے پر آیت قرآن لکھی ہوئی تھی جا الحق وزہق الباطل. اے سمجھ لو نزول جبریل موجود ہیں جدو وہ نازل ہوتے ہیں مستور مستور تو مستور بھی ٹھیک ہو گیا, جن بندے سمجھ گیا ٹھیک ہو گیا. مہربانی دکھے وے کہ وہ اتباع کرنا جڑا اللہ کی طرف نازل ہوتا ہے. میرے کو تعلقاتی صاحب کا ایک بیان ہے جہاں شب برات نے پچھلی بار دیتا وہ میرے کو موجود ہے. وہ تو ارشاد فرما دے کہ شب برات کو اللہ نازل ہو کے آسمانی دنیا پہ آتا ہے اور آگے پکارتا ہے کہ کوئی ہے جو رزق مانگ لے, بیٹے مانگ لے, معافی مانگ لے, یا عبادی او میرے بندو مانگ لو مجھ سے. نیڑے آ کے اللہ نازل ہو کے اپنا اپنا مذہب ہے. حضرت شہباز شریف ارشاد فرماندے نے کہ کسی کا مذہب چھیڑو مت, اپنا مذہب چھوڑو مت. کسی کے مذہب اگر اللہ نازل ہوتا ہے کوئی گل سلام انہوں کا مذہب مبارک. میرے مذہب میں اللہ نزول نہیں کرتا, جو اوپر سے نیچے آ جائے پچھلی جگہ خالی ہوتی ہے, اور چھویں امام فرماتے جو کہیں ہو اور کہیں نہ ہو وہ اللہ نہیں کرتا. صدقے جاوا مولا تمہوں آباد و شاد رکھے. جی اتوں تھلے آنا ہے یہ مطلب اتنے خالی جگہ ہو جاتی ہے, جہاں کدھر ہوگئے تو کدھر نہ ہوئے وہ اللہ نہیں. شبے مراج بھی لوگ آخیا کہ نبی پاک اللہ مل گئے سن, یہ مطلب جتوں گئے سن اتنے تک کوئی نہیں, جتوں گئے نہیں اتوں نہیں اتنے مل گئے نہیں, یہ مطلب اتنے سی شبے مراج اتنے سی تو شبے مراج اتنے سی. بچے سن لین میرے مطلب کے بچے شافی بچے بیٹھے ہو خدا واسطے سن لو. اے قرآن اپنے مذہب نو ذہن چ ٹکا لو, مر جانے چوک فرا دی گھٹ تو پہلے مر جانے چھوٹے ہو. میرا تم جوانیاں نصیب کرے جیت کی عمر گزار چکے اپنے بہت ہی مہربانی کر کے تو ہر بچے سو جاؤ. پوری دنیا کے مذاہب میں شب معراج اللہ وہاں ہوتا ہے اور شب برات یہاں ہوتا ہے. ہمارا ایسا نہیں جو کہیں ہوتا ہے اور کہیں نہیں ہوتا. میرا مذہب کہتا ہے کہ وہ ہر ہر جگہ اس کی ذات موجود ہے. نبی پاک ان کتے کے دن بیل نہیں گئے تو شب برات اللہ کدھر ایتھے نہیں آتا. اللہ ساری شاہ رگ تو نیڑے وے کلا بہ کے سوچی یہ پلیتا تو ایڈے نیڑے وے تو جو تاہرا کو تطہیرا کو اتنا دور ہو گیا. مہربانی فرماؤ آج بلندی والی گل ہے نا, یہ بھی کبریائی واسطے کی جاتی ہے. جب اتنا اشارہ ہوتا ہے وہ بلندی واسطے کیتا جاتا ہے, ورنہ جدھر اشارہ ہو جائے وہ بھی اندر نہیں. پھر آئی کی جگہ تک ہو جائے وہ بھی اندر نہیں. اور میں یہ دساں گل کی اندھے کو اندھیرے میں بڑی دور کی سوجی وہ تو میں دسنا. اصل میں جڑا آخے گئے نا اتوں نبی پاک اتنے گئے سر اللہ نے دیکھ اللہ شب برات اتنے اتنا آ جاتا اتوں تھلے. اصل گل ہے کہ اللہ والا بہانہ لوگوں کا بنایا ہے تاکہ جنہوں محمد مل گئے سن وہ بھی پتا نہ لگ جائے تو جو شب برات آؤں وہ بھی پتا نہ لگ. بھائی کیا بات ہے مولا بھائی تمہیں آباد رکھے سدکے جا سارے اٹھا رہا جانا میں زمین کئی دورے کلا بیان کر کے یاد لے لگا. شکریہ خیر مولا تمہیں آباد و شاد رکھے خیر. قرآن فرمایا سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا سبحان هو ذا
گئی راتوں رات مسجد حرام سے مسجد اقصا تھا کیوں لے گئے لنوریا ہو میں آیا تینا پہ اللہ کو پوچھو قرآن دانا اللہ کو پوچھو نے اپنا آپ کھان واسے سدیا سی پہ اللہ دی من جا پہ اللہ دیا بن جا ایک گزرے گا کہ نہ بنایا اللہ دیا بن جا اللہ دی من جا اللہ پہ فرما دے لنوریا ہو میں آیا تینا ہم اپنے حبیب کو اس لیے لے گئے تھے تاکہ اپنی نشانیاں دکھائیں صدقے جاؤں یہ مطلب اللہ نے دیکھنے نہیں گئے نشانیاں دیکھ رہے بڑی نشانیاں دیکھیں تے پھر تے ایک دیکھیں تے پھر واپس آ گئے وہ کیڑی سورہ نجم اللہ فرماتا ہے کہ را من آیات رب کبرا مصطفیٰ نے فرا اپنے رب کی سب سے بڑی نشانی کو دیکھا اپنے رب کی سب سے بڑی نشانی کو دیکھا اللہ کو نہیں اللہ کی نشانی کو دیکھا اس قرآن آندہ وہ اللہ نہیں سی نشانی سی میں اپنے مجمع نو منوا لیا اللہ نہیں سی جنہوں نبی رکھے اللہ کی نشانی سی اور ایک قرآن تے میرا ہاتھی ہے اعتبار کا اور جنہوں پیغمبر دیکھے اللہ نہیں سی اللہ کی نشانی سی اور میں تیرے تو ہزار اور جنہوں نے قرآن چک گئے وہ اللہ نہیں سی تو ہر روز میں وہ اللہ سی اللہ اور تو اللہ کے مشرک سی ہو گئے مصطفیٰ کے رب کی سب سے بڑی یہ نشانی تھی جڑے اہل سنت دوست تشریف فرماؤ تواڈے واسطے ایتھوں تک کی گل کافی ہے کہ وہ رب نہیں تھا وہ رب کی نشانی تھی بس انہاں واسطے ایتھوں تک خطاب ہے جڑے شیعہ بیٹھے ہو انہاں واسطے اگلی گل ہے کیونکہ جڑا حوالہ دین لگے وہ شیعہ کتاب ہے نا ساڈی کتاب ہے دوجے بندے حجت نہیں ہو سکتی اسی اپنی گل کر رہے ہیں کیونکہ اپنے مطلب کو چھوڑو مت چھڑو دوسرے دوستوں واسطے اتوں تک گل ہے کہ وہ اللہ نہیں تھا اللہ کی نشانی تھی وہ اپنے علماء کو پوچھنے نشانی کی سی ٹھیک ہے جی جی کم از کم جعفری بیٹھے ہو اور جڑے روزہ کو دس منٹ بعد بول دیں مہربانی مہربانی جی نہیں فکر جعفری نہ کر دو ہی یار فکر نے تمہارے سامنے تم پتہ دو فکر چل دیا اب رمضان کے مہینے چ بڑا سواد آنا ہے روزہ رکھنے تو بہت سواد آنا رکھنے نے ان شاء اللہ سواد اس گل کا بہت آنا سارا سال جنہ بندے سن کا پہ رکھے سامنے آ جانا فکا حنفیہ کے مطابق اس وقت کھلے گا اور فکا جا بھائی جا کے سن کے جاؤں اور یار آنا ہے کہ نہیں ٹائم اور چھٹو سارے رمضان ساری گل کو موڑ بھی کرے یا نہ کرے ٹائم سارا روز ہونا ہے سموسے میں پتا ہوتا ہے سموسے جی رہتے نہیں مطلب رمضان مبارک ہے تو پھر مبارک اس گل کی مبارک دے رہے ہیں ایک مہینہ مبارک ایسا ہے جہاں سانو مسلمان صاحب اسلام صاحب ایمان ثابت کرتا ہے سارا سال ماحول ہی سانو کافر جو ٹی وی پہ آتا نا فکر جا فری کے مطابق یہ ٹائم ہے یہ جی لگتا جی منہ کے کچھ پیڑ کٹ مرتا کبھی کافروں کی بھی فکر ہوئی ہے جناب اے سنو تو سمجھ سکیے وہ رب نہیں تھا رب کی نشانی تھی کہ رشیا بیٹھے ہوں تھی سن لو آج تک ابھرا اشافی ترجمہ اصول کافی یہ ساری کتب اربا جو کتاب ہے نا اصول کافی اپنی تو چار یاد کر چلو کسی وقت اشافی ترجمہ اصول رب نہیں تھا رب کی نشانی سب سے بڑی من آیات رب ہل ابرا رب ہل ابرا اس کے رب کی سب سے بڑی نشانی تھی
الشافعی اصول کافی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 85 باب نمبر 17 میرے مولا علی فرماتے ہیں انا آیت الکبرا اللہ کی سب سے بڑی نشانی ہے مہربانی ہے اگلا جملہ اے رات کو کی ہوندا ہے تو میں دسوں رات کو طرح سر الملائکہ تو ورو ملائکہ ہوندے ہیں اللہ نہیں ملائکہ ہوندے ہیں اللہ اور یار ملائکہ ہوندے ہیں طرح سر الملائکہ تو ورو وہ ملائکہ کتنے سمجھ میں اتنا مجمع اکٹھا ہوا ہے اسے میں کسی ایک نہیں بن سکیا بولو یار سدیا تو کون ہے جنہیں مینوں سدیا تو تو میں دسوں تُسی سارے باری باری میں نے ملو نا جان لگیا ہماری صاحب ہماری صاحب ہماری میں انہوں ہی لبنا جنہوں گل دینوں لگے شریف پتہ لگ جا جان لگیا میں ایک پتہ انہوں ملنا ضرور ہے اور نہ ملیا میرا پیرا تھے لو زمین نکل وہ یارا انہیں بھی بندے ملے تو مطلب راضی ہونا چاہیے انہیں محبت نال ملے نا بسم اللہ سارے مہربان ہو میرے واسطے بہت کمال ہو لیکن حافظ جی نے سدیا ہوں دسا گل میری فیس کی نہیں گل یہ جی میں نہ آؤں گا تو سارے وہی ہاتھی پہنا کتنے ہے نا کوئی فرق آئے ہائے ہے نا ایک تسا آپس کتا نہیں سی کرنا تسا انہوں پوچھنا سی کتنے امیر صاحب بیٹھے نے نہ مینو آخیا تو پھر انہیں بانی میں نہ پوچھنا سی نہ تو ہاں پوچھنا سی کتنے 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 یہ مطلب ہے کسی ایک والا بندہ آؤں گا آؤں گا نا مہربانی یار مولوی کو پتا میں کدھر جانا ہے ذاکر کو پتا میں کدھر جانا ہے قرآن تے ہتھ رکھ کے دس محبتیاں تو ہی بڑی لائی ہیں سن یہ ملائکہ حضرات آئے سن کدھر کول آئے ہیں اے میرے وہ بندوں جو اپنی جانوں پہ ظلم کر لیتے ہو لا تقنطوا من رحمت اللہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا سانو ہی آندا میرے بندوں تے آندا میں ملائکہ کو بھیجتا ہوں اپنے بندے پر سانو ہی آندا اپنے بندے انہوں نے آندا ابھایا سد کے جاؤ وا سا میں سانو ہی آندا میرے بندوں تو جی کو ملائکہ آتے ہیں انہوں نے آندا وہ میرے بندوں میں سے بندہ ہے اس گنجر کو سمجھایا علامہ اقبال نے ڈٹ تو جی کوری سی بندہ سیاح سی ہو سکے سارے بندے منہ نہ کتنے اٹ کے آخر سی انہیں جیسے ہیں تو سارے جیسے ہیں اب تو دیگر اب تو ہو چیز دیگر صدقے جاوا اب تو اور ہے اب تو ہوں سارے اٹھاؤ یار لیکن اب تو اور ہے اب تو ہوں اور ہے وہ فرما کسے پوچھے حضور اب تو کسے کہتے ہیں اب تو ہوں کسے کہتے ہیں فرمایا اب تو وہ جو کہے میں تیرا بندہ اب تو ہوں وہ جسے وہ کہے میرا بندہ جسے وہ کہے میرا بندہ کہنے لگا ذرا ہول کھول کے بیان کرو علامہ اقبال فرماتے ہیں جو انتظار کرتے ہیں وہ اب تو ہوتا ہے جس کا انتظار ہو رہا ہو وہ اب تو ہوں آؤں گے لیکن ملائکہ کدھر کول آؤں گے ہے کوئی شب برات ہے نا کوئی ہے کوئی کون اللہ کا خاص بندہ اب تو خاص ہے حضرت عیسیٰ ماں کی گود سن بندے پوچھا یہ کتوں آتا بچہ انہیں اشارہ کر کے آ کے یہ پوچھ لو انہیں آخیا یہ کہ بولے گا میں پوچھو تو صحیح انہیں آخیا بچیا انہیں آخیا خبردار کالا ابن عبداللہ میں اللہ کا عبد ہوں اللہ کا عبد ہوں
ਜਿਹਨੂੰ ਨਿੱਕਿਆ ਹੁੰਦਿਆਂ ਹੋਸ਼ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਅਬਦ ਹੋ ਰਹੇ ਆਏ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਮਾਂ ਦੀ ਗੋਦ ਚ ਬਤੂਲ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਦੇਵੇ ਉਹ ਅਬਦ ਹੋ ਰਹੇ। ਹੁਣ ਅਬਦ ਮਿਲ ਗਿਆ ਜੇ, ਹੁਣ ਦੱਸਾਂ ਸ਼ਬੇ ਬਰਾਤ ਮਲਾਇਕਾ ਕਿਤੇ ਲਾਏ ਸਨ ਦੱਸਾਂ ਜੀ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਜੀ ਆਖਿਆ ਇੰਨੀ ਅਬਦੁੱਲਾ ਮੈਂ ਅੱਡਾ ਦਾ ਅਬਦ ਹਾਂ। ਸਾਰੇ ਰੱਟ ਕੇ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਇੱਕ ਡੇਢ ਮਿੰਟ ਚ। ਇਹ ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਮਾਦਰ ਜ਼ਾਤ ਨਾ ਬੀਨੇ ਨੂੰ ਸਿੱਧਾ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਸਨ। ਮਾਦਰ ਜ਼ਾਤ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਮਾਂ ਦੇ ਪੇਟ ਚ ਨਬੀਨਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਸਿੱਧਾ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਕਰਦੇ ਸਨ, ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਅੰਨਿਆ ਕੌਣ ਕਰਦਾ ਸੀ? ਅੱਲਾਹ। ਸਹੀ ਕੌਣ ਕਰਦਾ ਸੀ? ਅਬਦ। ਉਹਦੇ ਮੁਕੱਦਰ ਚ ਅੰਨਿਆ ਕਿਸ ਲਿਖਿਆ ਸੀ? ਅੱਲਾਹ। ਤੇ ਸਹੀ ਕਿਹਨੇ ਕੀਤਾ? ਅਬਦ ਨੇ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਕੋਈ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਅਬਦ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁਕੱਦਰ ਬਦਲ ਸਦਕਾ ਜਾਵਾ ਯਾਰ ਅੰਨਿਆ ਕੀਤਾ ਅੱਲਾਹ ਨੇ, ਸਹੀ ਕੀਤਾ ਉਹਨੇ। ਉਹਨੇ ਵੀ ਸ਼ਫਾ ਦਿੰਦੇ ਸਨ, ਦਿੰਦੇ ਸਨ, ਮੁਰਦੇ ਨੂੰ ਸਿੱਧਾ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਈਸਾ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਮੁਰਦਾ ਜਿੰਦਾ ਕਿਵੇਂ ਕਰਦਾ ਸਨ? ਉਹ ਮੇਰੀ ਅੱਖੀ ਪੈ ਗਿਆ। ਉਹ ਸਕਦੀ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਹੈਗੀ ਉਹਦੇ? ਉਹ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛਾ ਕਿਉਂ ਚੜ ਗਿਆ? ਉਹ ਸਕਿਆ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਇਖਤਿਆਰ ਦਿੱਤੇ ਸਨ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ, ਅੱਲਾਹ ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ ਸਭ ਇਹ ਇਖਤਿਆਰ ਦੇ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਅੰਨੇ ਕਰੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਹੀ ਠੀਕ ਕਰੀ ਆਇਆ ਹੋ। ਉਹ ਇਹ ਮੈਂ ਕਰਨਾ ਠੀਕ, ਤੂੰ ਕਰ ਆਇਆ ਹੋ। ਮਾਰਨਾ ਮੈਂ ਵਾ ਤੇ ਜਵਾਬ ਤੂੰ ਦੇ। ਈਸਾ ਨੂੰ ਇਖਤਿਆਰ ਹੈ ਸਨ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੇਰਾ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਹੱਥੀ ਜਿਹੜਾ ਏਡੇ ਬਾ ਇਖਤਿਆਰ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਖਲੋ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੇ ਉਹਨੂੰ ਈਸਾ ਦੇ। ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਅਜੇ ਤੱਕ ਮੁਤਮਿਨ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਉਹ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਮਜ਼ਮੂਨ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਜਿਹਦੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਕੋਈ ਮੁਜਤਹਿਦ ਨਾ ਆਖੇ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ। ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਮੁਜਤਹਿਦ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਨੂੰ ਮੁਕਾਵਾਂ ਮਜਲਿਸ, ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਐਸੇ ਮਿਹਰਬਾਨ ਵੀ ਮੁਤਮਿਨ ਹੋ ਜਾਣ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅਨਪੜ੍ਹ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਮੁਜਤਹਿਦੀਨ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸ਼ਬੇ ਕਦਰ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਮਾਹਨਾਮਾ ਨਦਾਏ ਆਲੇ ਇਮਰਾਨ ਜੁਲਾਈ 2013 ਦਾ ਆਇਤੁੱਲਾ ਉਜ਼ਮਾ ਖਾਮਨਾਈ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਨਿਗਾਹ ਮੇ ਸ਼ਬੇ ਬਰਾਤ, ਉਹਨੇ ਜੁਮਲਾ ਲਿਖਿਆ ਇੱਕ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਇਹ ਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਕਿ ਅੱਜ ਦੀ ਇਹ ਮਜਲਿਸ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਵੇਖੋ ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤਕਰੀਰ, ਕੀਤੀ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਬੰਦੇ ਤੋਂ ਸੁਣੋ ਤੇ ਕੁਝ ਬੰਦੇ ਹੈ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਗੁਨਾਹਾਂ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ਵਾ ਦਿੰਦੇ, ਉਹ ਅਬਦੁਲ ਹੂ ਦਾ ਦਰਜਾ ਰੱਖਦੇ ਨੇ। ਲਓ ਜੀ, ਅਲੀ ਖਾਮਨਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਮੁਖਤਲਿਫ ਖੁਤਬਾਤ ਵਿੱਚ ਪੰਜ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦਾ ਜੁਮਲਾ ਆਖਿਆ ਜਿੱਥੇ ਮੁਕਾਉਣ ਲੱਗਾ। ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਤਵੱਜੋ ਦਾ ਮਜਲਿਸ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਗਈ ਉਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਲੈਲਤੁਲ ਕਦਰ ਸ਼ਬੇ ਵਿਲਾਇਤ ਹੈ। ਬਾਈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੋ ਗਈ ਗੱਲ ਬੋਲੀ। ਲੈਲਤੁਲ ਕਦਰ ਸ਼ਬੇ ਵਿਲਾਇਤ ਹੈ। ਅਮਦਾਦ ਅਲੀ ਕਾਦਮੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਮੈਂ ਤਜਮਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਪੜਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਲਿਖਿਆ ਕੁਰਾਨ ਕੋ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਸ਼ਬੇ ਕਦਰ ਮੈਂ ਨਾਜ਼ਰ ਕੀਆ। ਮਾਸੂਮ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਸ਼ਬੇ ਕਦਰ ਪਹਿਲੇ ਥੀ? ਫਰਮਾਇਆ ਕੁਰਾਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਉਤਰਾ, ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਥੀ। ਹੋ ਸਕਿਆ ਕੁਰਾਨ ਕੇ ਉਤਰਨੇ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਯੇ ਕਦਰ ਵਾਲੀ ਕੈਸੇ ਬਨ ਗਈ? ਫਰਮਾਇਆ ਵਹੀ ਰਾਤ ਹੈ ਜਿਸ ਮੇਂ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਹਮਾਰੀ ਵਲਾਇਤ ਕੋ ਨਾਜ਼ਰ ਹਮਾਰੀ ਵਲਾਇਤ ਕੋ ਨਾਜ਼ਰ ਕੀਆ ਔਰ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਪੇ ਵਾਜਿਬ ਕਰਾਰ ਦਿਆ। ਅਲੀ ਖਾਮਨਾਈ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਯੇ ਸ਼ਬੇ ਵਿਲਾਇਤ ਹੈ ਔਰ ਲੋਗੋ ਮਿਨ ਕੁਲ ਆਮੈਨ تمام امور کو لے کر ملائکہ شب برا جس ذات کے پاس آتے ہیں اسے مہدی کہتے ہیں۔ آباد و شاد رہو۔ نالائک بچے پیپر کچھ نہ لکھن تے کم از کم پیو نو آ کے دس دے میرے پیپر پتو کی گئے جے رل سکنا تے رل جا تو دو چار نمبر دا کٹا وتا ترنا کرا دے۔ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਭਾਵੇਂ ਕਿੱਡਾ ਨਾ ਰਹਿ ਕਿ ਉਸ ਸਾਫ ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਤੇ ਪੇਪਰ ਕਿੱਧਰ ਗਏ? ਅੱਲਾਹ ਜੋ ਗੱਲ ਅਮਲ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਇੰਨਾ ਹੀ ਸਾਫ ਰੱਖੋ ਸ਼ਬੇ ਬਰਾਤ ਪੇਪਰ ਕਿੱਧਰ ਗਏ? ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਾਂ ਤੋਂ ਸ਼ੱਦ ਰੱਖੇ। ਅੱਲਾਹ ਉੱਤੇ ਰਿਸਕ ਦਿਖਣ ਨਾ ਹੋਵੇ ਪੱਕਾ ਤੇ ਮੌਤ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪੱਕੀ ਤੇ ਬੇਟੇ ਬੇਟੀਆਂ ਪੱਕੇ ਤੇ ਸ਼ਬੇ ਬਰਾਤ ਸਾਹਿਬ ਅਮਲ ਕੋਲ ਕਿਉਂ ਆਓ? ਇਹ ਤਾਂ ਨਬੀ ਆਖਿਆ ਜਾਗੋ ਇਸ ਰਾਤ, ਉੱਠੋ ਇਸ ਰਾਤ, ਮੰਗੋ ਇਸ ਰਾਤ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਅਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਨਿਗਾਹ ਹੈ ਮਰਦ ਮੋਮਿਨ ਸੇ ਬਦਲ ਜਾਤੀ ਹੈ ਤਕਦੀਰੇ,
ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ? ਨਿਗਾਹ ਮਰਦ ਮੋਮਨ ਨਾਲ ਤਕਰੀਰ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪ ਸਾਹਿਬ ਅਮਰ ਹੋਵੇ। ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਆਖਰ ਸਮਾਂ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਲੋਕੋ ਕੇ ਯਾਦ ਕਰਨੇ ਮੇਂ ਦੇਰ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਆਨੇ ਮੇਂ ਦੇਰ ਨਹੀਂ। ਮੰਗ ਲਓ ਯਾਰ, ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਮਾਯੂਸ ਹੋਣਾ ਕੁਫਰ ਹੈ, ਦਾ ਤੱਕ ਨਾ ਤੂੰ ਮੇਂ ਰਹਿਮਤ ਇੱਲਾ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਰਹਿਮਤ ਸੇ ਮਾਯੂਸ। ਤਕਰੀਰ ਕਿਵੇਂ ਮੁਕੰਮਲ ਹੁੰਦੀ? ਪ੍ਰਕਾਰ ਨਾਲ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡਾ ਦਾਇਰਾ ਬਣਾਇਆ ਹੋਵੇ ਤੇ ਪੈਨਸਲ ਵਾਲਾ ਹਿੱਸਾ ਰੱਖ ਕੇ ਲੋਕ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਨੁਕਤੇ ਤੋਂ, ਜਦੋਂ ਪਲਟ ਕੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਉੱਥੇ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਪੈਨਸਲ ਵਾਲਾ ਤੇ ਦਾਇਰਾ ਮੁਕੰਮਲ ਹੁੰਦਾ। ਤਕਰੀਰ ਦਾ ਦਾਇਰਾ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰਦੇ ਕੀ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਬੰਦੂ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਰਹਿਮਤ ਸੇ ਮਾਯੂਸ ਨਾ ਹੋਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਰਹਿਮਤ ਹੈ ਜੋ ਬੰਦੋ ਕੋ ਬਖਸ਼ਵਾਤੀ ਹੈ। ਉਹ ਕੌਣ ਹੈ? ਬਮਾਰ ਸੱਲਾ ਕਹੀਦਾ ਰਹਿਮਤ ਸੱਲੇ ਆਲਮ, ਇਹ ਆਲਮ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਰਹਿਮਤ ਇੱਕ ਜ਼ਮਾਨੇ ਲਈ ਹੈ ਕਿ ਹਰ ਜ਼ਮਾਨੇ ਲਈ? ਹਰ ਜ਼ਮਾਨੇ ਲਈ। ਫਿਰ ਮਨ ਅੱਜ ਵੀ ਕੋਈ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ? ਜੇਠ ਦੀਆਂ ਮਈਸਾਂ ਰੱਖੀਆਂ ਸਨ ਪੁਰਾਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ, ਤੇ ਚਿੜੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਕਿਸਮਤਾਂ, ਜੇਠ ਦੀਆਂ ਮਈਸਾਂ ਰੱਖੀਆਂ ਸਨ ਗਰਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਈਸ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਸ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ। ਮੁਹਰਮ ਕਦੀ ਫਰਵਰੀ 'ਚ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਕਦੀ ਜਨਵਰੀ 'ਚ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਕਦੀ ਦਸੰਬਰ 'ਚ ਆ ਜਾਂਦਾ। ਮੁੰਤਜ਼ਰ ਸੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਸਾਦਾਤ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬਰਕਰਾਰ ਸਮਝਦੇ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਤੋਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾ। ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ, ਜੇਠ ਦੀਆਂ ਮਈਸਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਰੱਖੀਆਂ ਸਨ ਤਾਂ ਕਿ ਨਿਕਲਣ ਲੱਗਿਆ ਮਲਬਸ ਹੋ ਗਿਆ। ਜੇਠ ਦੀ 16 ਹੋਵੇ, 17 ਹੋਵੇ, 18 ਹੋਵੇ, ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ ਇੱਕ ਬੱਚੀ 6 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਮਜਲਿਸ ਤੇ ਜਾਣ ਲੱਗੇ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਕਰਦੇ ਆਖਰ ਤੂੰ ਨਾ ਜਾ, ਧੁੱਪ ਬੜੀ ਹੈ ਤੇ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਬੱਚਾ ਹੈ। ਉਹ ਮਜਲਿਸ ਧਾਰੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਮੂੰਹ ਚੁੱਕ ਕੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਅਸਗਰ ਤੋਂ ਸੋਹਣਾ ਤੇ ਜਾਏਗਾ। ਇਮਾਮ ਮਾਜੀ ਨਾ ਸਲਾਮ ਕੋਲ ਮੰਗ ਲਓ, ਮੈਂ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡਾ ਕਰਦਿਆਂ ਮੇਰੇ ਸ਼ੀਆ ਸੁਣੀ ਦੋਸਤੋ, ਮੰਗਣ ਵਾਲਾ ਮੰਗਣ ਵਾਸਤੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੋਂ ਜਾਵੇ, ਉੱਥੇ ਫੌਤਗੀ ਹੋ ਗਈ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਸਫੇ ਮਾਤਮ ਪਿੱਛੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਟੈਂਟ ਵੇਖ ਕੇ ਵਾਪਸ ਪੁੱਜ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਜਾ ਕੇ ਅਗਲਿਆਂ ਮੰਗਣ ਵਾਲੇ ਮੰਗਦਾ, ਉੱਥੇ ਨਾ ਜਾਇਆ ਜੇ ਉੱਥੇ ਫੌਤਗੀ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਜਿਸ ਘਰ ਸਫੇ ਮਾਤਮ ਵਿੱਚ ਗਏ ਉਹ ਸਖਾਵਤ ਨਹੀਂ ਕਰ, ਯਾਰ ਸਭ ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਤੇਰਾ ਸਖਾਵਤ ਕਰਦਾ। ਆਪ ਹੀ ਮੰਗਣ ਵਾਪਸ ਤੁਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਕਦੀ ਵਸਣਗੇ ਉੱਠਣਗੇ ਫਿਰ ਮੰਗਣਗੇ। ਤੇ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਤੇਰੀ ਜੁੱਤੀ ਤੋਂ ਸਕਦਾ ਹੈ ਵਾਰਾ, ਹੱਦ ਮੁੱਕ ਗਈ ਹੈ, ਤੂੰ ਫੋਨ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਫਿਰ ਸਕੀ ਹੈ। ਦੋ ਸ਼ਖਸੀਤਾਂ ਤਾਰੀਖ 'ਚ ਫੋਨ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਇੱਕ ਮੇਰਾ ਚੌਥਾ ਇਮਾਮ, ਇੱਕ ਮੇਰਾ ਆਖਰ ਜ਼ਮਾਨ ਇਮਾਮ। ਫੋਨ ਵੀ ਪੈ ਰੋਂਦਾ, ਫਿਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਵੀ ਅਤਾ ਕਰਦਾ, ਬੇਟਾ ਵੀ ਅਤਾ ਕਰਦਾ, ਰਿਸਕ ਵੀ ਅਤਾ ਕਰਦਾ, ਔਰ ਉਹਦੇ ਅਮਰ ਬਣ ਕੇ ਬੈਠਾ ਹੈ। ਉਹ ਆਉਂਦਾ ਸਫੇ ਬਾਥਰੂਮ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਭਰੋ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਖਾਲੀ ਨਾ ਜਾਓ। ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਐਸੀਆਂ ਸਖੀਆਂ ਦੇ ਹੱਕ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਰੋ ਵੀ ਪਈਏ ਤੇ ਤਾਂ ਬਤੂਲ ਇਹ ਆਂਸੂ ਰੁਮਾਲ ਚਿਖੜਦੀ ਹੈ ਨਾ। ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਦੋਸਤੋ, ਦੋ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਫੋਨ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਚੌਥੇ ਇਮਾਮ ਦੇ ਮੁਤਲਿਕ ਔਰ ਆਖਰ ਜ਼ਮਾਨ ਪਰਦੇ 'ਚ ਹੁਣ ਫੋਨ ਪੈ ਰਹਿੰਦਾ। ਆਖਰ ਜ਼ਮਾਨ ਦੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਰਵਾਇਤ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਸਕੀ, ਹਾਂ ਚੌਥੇ ਇਮਾਮ ਦੀ ਰਵਾਇਤ ਪਹੁੰਚੀ ਹੈ। ਮਿਨਹਾਰ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਗਲੀ 'ਚ ਗੁਜ਼ਰੇ ਅਤੇ ਉਸ ਆਪਣੇ ਕੱਪੜੇ ਜਦੋਂ ਸਦਾਤ ਦੇ ਘਰ 'ਚੋਂ ਪਾਣੀ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਉਸ ਕੱਪੜੇ ਆਪਣੇ ਟੁੰਗੇ ਕਿ ਛਿੱਟਾ ਨਾ ਪੈ ਜਾਣ, ਅੰਦਰੋਂ ਕਨੀਜ਼ ਬਰਾਮਦ ਹੋ ਕੇ ਆਖਿਆ ਮਿਨਹਾਰ ਇਹ ਪਾਣੀ ਪਲੀਦ ਨਹੀਂ, ਇਸ ਮੈਂ ਚੌਥਾ ਇਮਾਮ ਰੋ ਰਿਹਾ। ਮਿਨਹਾਰ ਆਉਂਦਾ ਮੈਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲੈ ਕੇ ਅੰਦਰ ਦਾਖਲ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇਮਾਮ ਚੌਥੇ ਵਜ਼ੂ ਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਸਨ। ਮਿਨਹਾਰ ਆਉਂਦਾ ਬਰਤਨ 'ਚੋਂ ਪਾਣੀ ਹੱਥ 'ਤੇ ਲੈਂਦੇ ਸਨ, ਹੱਥ 'ਤੇ ਸੱਜੇ ਹੱਥ 'ਚ ਪਾਣੀ ਚੁੱਕੂ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਜੋ ਸਾਹਮਣੇ ਚੁੱਕੂ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਉਦੋਂ ਮੇਰੇ ਚੌਥੇ ਇਮਾਮ ਵੇਖ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਸਨ ਤੂੰ ਉਹ ਹੀ ਪਾਣੀ ਹੈ ਨਾ ਜਿਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡਾ ਅਸਲ ਤਰਸਦਾ ਦੁਨੀਆ ਛੱਡ ਗਈ। ਉਸ ਪਾਣੀ 'ਚੋਂ ਆਂਸੂ ਡਿੱਗਦੇ ਨੇ, ਮੌਲਾ ਰੋੜ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਆਂਦਾ ਕਈ ਬਰਤਨ ਜਦੋਂ ਖਤਮ ਹੋ ਗਏ ਉਦੋਂ ਮੈਂ ਇਮਾਮ ਕੋਲ ਬਹਿ ਕੇ ਜਿਸਾਰ ਕੀਤੀ ਤੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਕਿ ਮੌਲਾ ਸ਼ਹਾਦਤ ਤੋਂ ਆਪਣਾ ਹਿੱਸਾ ਹੈ, ਆਪ ਇਤਨਾ ਕਿਉਂ ਰੋਤੇ ਹੈ? ਪਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਮੌਲਾ ਵੀ ਗਲਤੀ ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਰੋ ਮੈਂ ਤੇ ਰੋ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਇਹ ਸ਼ਹਾਦਤ ਤੋਂ ਹਮਾਰਾ ਵਿਰਸਾ ਥਾ, ਮੇਰੀ ਬਹਿਨੋਂ ਕਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ ਵੀ ਹਮਾਰਾ ਵਿਰਸਾ ਥਾ।
کوفے کس مقام سے آ رہا ہے؟ مختار کے دربار سے آ رہا ہے. مولا نے ایک جملہ آخیا ہے، مولا فرماتے ہیں بہت نہیں سنا ہے ہرملا ابھی بس گل مولا نے کی کہ منہار تو بعد کوفے آیا دربار جا کے لیکن مولا نے صرف ایک دن ہرملا چوتھا امام پوچھا کہ ابھی تک ہرملا نہیں پکڑا گیا، یہ مطلب ہے وہ بڑی اہم ہے قاتل حرام داد رمضان کو پکڑنا چاہیے. میں بھی پاک کر رہا تھا کہ شور ہرملا پکڑا گیا، ہرملا پکڑا گیا، ہرملا پکڑا گیا. نگاہ میں نے دیکھا تو دربار میں فوجی نے ایک ہرملا کو آ رہا تھا، جب میرے سامنے آیا کہ حضرت سجاد کے اس فکر نگین چ دورا مختار قریب سد کے اندر وہ ملاو یہ تین چوتھے امام سپیشل پوچھ دیں کوئی قاتل ہے قبر بھی اتنے موجود سے موجود تھی یہ تیرے مطلب میرا چوتھا امام ذکر کرتا ہے اور دس بھائی کیا بات ہے تو سنن دی آ گئی ساری مہینے سے قریب سج کے کہنے لگا دس ہرملا کہنے لگا مختار تو پڑھ لیا قاتل تو میں مقتول بننا میں تینوں سچی گل سننا میرے کو چھ دن سمجھ لو میں کربلا وال آیا اور چھ دن انسان والے نہیں سر حیوانا تے درندے والے سن تری تری لوکاں نے مینوں شیوت میں آ کے شکار تے کھے میں دو مختار حسین چادر جدو بچہ سامنے کیا نا حسین کہنے لگا وہ بچے کی گلائی
چمک پہلی بار شاید وہ بچہ ہی تو پوچھا ہے خوبصورت سارا تیر ہو گلا کھا گئے کہ اے سر مبارک کھبے ہاتھ تے کہ اس بازو تے میرے مولا ابو الحوائی دی داش رکھ میرے مولا ابو الحوائی کا مرا بات کر دس جے بندے اعمال کر کے ماتم دے وچ بھی عمل ہو سکدا او کر لیا کر ماتم دے وچ بھی دس مولا دے جدوں ٹھیکر ہو جائیں سات واری اگے جانا سات واری پیچھے آنا میرے مولا ایک واری سر لے کے واپس آئے نہیں کدی رباب میں جانا شہید ہوں میں زہرا کے سامنے کلو دیا مولا تو ایڈا وڈا کریم ہے میرے